बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मूद इल्म सरफ 98 नंबर दर्स से तमरीन बहाल को उंगले पर तमरीन के सवाल न राकड़ी दी मुक्त अवल सवाल राकड़ी दे वही द सामिअ यस्मअ बाबना इसमें फाइल दे वही द सामिउन मुज्तनिबुन मुंतसिरुन और द मुतकब्बिलुन पूरा गर्दान लिखाई न द सामिउन द्रे द मुज़क्कर द्रे द मुअन्नस सिगी लिखाई द मुज्तनिबुन द्रे मुज़क्कर द्रे मुअन्नस मुंतसिरुन द्रे मुज़क्कर द्रे मुअन्नस और द मुतकब्बिलुन द्रे मुज़क्कर द्रे मुअन्नस सिगी लिखाई न द सामिउन माना दा यौ औरिदुन के न सामिउन द मुज़क्कर राजी मुज़क्कर सामिउन और दो मुज़क्कर राजी सामी आनी द मुज़क्कर द वाहिद मुज़क्कर ना द तस्नीह जोड़ावल तरीका दार आखिरी हरफ लब ज़बर व प्यूली के औ अलिफ व नून ज़ेर आने बावर सरूली के नो तस्नीह बशी औ उमदक़ द जमे तरीका में द सामिउन दे आखिरी आइन बानी बज़माउ लगे औ पदे सर बवाउ औ नून ज़बर ना हो लगे ऊना बावर सरू लगे सामिउना सामिउन सामिआनी सामिउना सामिउन सामिआनी सामिउना उसके मुअन्नस जोड़े न मुअन्नस द पारा ब्या दे आइन बानी बज़बर लगे सामिअ दे सामिउन दे ठीक छो द पद बानी बज़बर लगे पदे आखिरी आइन बानी बज़बर लगे औ गोलता बोर सरो लगे गोलता न सामिअतुन औ तनवीन बवाजे सामिअतुन न सामिअतुन माना रे यवाउरिदुन के खजा उस सामिअतानि बेकी सामिअ दा गोलता बोगदता की जबर बपी लगे और आनी बावर सरो लगे सामिअतानी और द कवाखिद वाहिद नबा जमम जोड़ो सामिअतुन दे सामिअतुन ठीक छो यवाउरिदुन के खजा दा गोलता बते खत्म की और आत बावर सरो लगे अलिफ और उगदता बो लगे आतुन सामिआतुन नो सामिउन सामिआनी सामिउना सामिअतुन सामिअतानी सामिआतुन दा पूरा द सामिउन गर्दान शो सामिउन सामिआनी सामिउना सामिअतुन सामिअतानी सामिआतुन दा खुद दरे सामिउन गर्दान शो उस मुज्तनिबुन दे मुज्तनिबुन माना रे यो परेस को उनके सड़े मुज्तनिबुन मुज्तनिबुन वाहिद मुज़क्कर सिगला ददन ज तस्निया जोड़ो नदी बाबा ने बज़बर लगे और आनी बावर सरो लगे उम्दा का मुज्तनिबुन दे मुज्तनिबुन मुज्तनिबुन ददीन बदा तनीन खत्म की जबर पे लगे और आने वर सरो लगे वो मुज्तनिबानी दो परेस का उनकी और उम्दा का मुज्तनिबुन दे मुज्तनिबुन ठीक छो पद बांधे बा देना बदा तनवीन खत्म की यो पेश पे लगे पदे बा बांधे और ऊना वो और नून जबर ना बोर सरो मुज्तनिबुना ठीक छो मुज्तनिबुन मुज्तनिबानी मुज्तनिबुना मुज्तनिबुन मुज्तनिबानी मुज्तनिबुना और ददी मुअन्नस भी जोड़ो नदा मुज्तनिबुन छिरे पदिया बा बांधे जबर लगे गोलता बोर सरो लगे दा तनवीन बा पावे गोलता हो लगे नदा मुज्तनिबुन दे मुसरा मुज्तनिबुन दा मुज्तनिबुन दे दा तनवीन दे खत्म का पद जबर लगावा और गोलता दलता लगावा पा गोलता तनवीन लगावा मुज्तनिबतुन ठीक छो उस दा ददी मुज्तनिबतुन बा गोलता सर बमुंगा उगदता बेकु मुज्तनिबा तुन दा छिद दा गोलता छिदा दा बा उगदता कु ठीक छो दा उगदता कु दा से और जबर पे लगे और आनी और सरो लगे मुज्तनिबतानी उम्दा कवाहिद नजर जमा जोड़ो मुज्तनिबतुन दे मुज्तनिबतुन चिकला ती जमा जोड़े न मुकम्मल बदा गोलता खत्म की मुकम्मल बे खत्म की और आत पर सरो लगे आतुन तनवीन पर गोलता हो लगे मुज्तनिबातुन मुज्तनिबुन मुज्तनिबानी मुज्तनिबुना मुज्तनिबतुन मुज्तनिबातानी मुज्तनिबातुन मुज्तनिबुन मुज्तनिबानी मुज्तनिबुना मुज्तनिबतुन मुज्तनिबातानी मुज्तनिबातुन उस दा मुंतसिर राखलू मुंतसिर दा मुंतसिर दा वाहिद मुज़क्कर सिगला मुंतसिरुन मुंतसिरुन ददन नज़र तस्निया जोड़ो उम्दा का मुंतसिरुन ना बजूड़ेगी हाँ मुंतसिरुन दा गोल दा तनवीन बखतम कम पद बज़बर लगे आने वर सरो लगे वाला तस्निया मुज़क्कर ते जोड़ शो उम्दा का मुंतसिरुन दा वाहिद नज़र जमा जोड़ो मुंतसिरुन
رون دی د دې نه جمع جوړوم دا تنوین دې ختم کا پیش په لګوا او و ساکن نون زبرنا اون ور سره زیات کا نو منتصرون منتصران منتصرون منتصرون منتصران منتصرون د دې نه واحد مؤنث جوړوم د منتصرون عمده کا منتصرون براواخلی چې کوم د واحد مذکر ده منتصرون براوالی هم څنګه دا واحد مذکر دا منتصرون دی دا واحد مؤنث دا منتصرون به عمده کا منتصرون بولی کی د ګول تا دا د اخیری را باندې به زبر لګي او ګول تا ور سره لګا پاګه دا تنوین لګوا منتصراتون ٹھیک شو خا عمده کا منتصرون د واحد مؤنث نه باز جمع جوړوم منتصراتون دی د دنه دا ګول تا چې دا به وګدا تا کی دا به ختمه کی ٹھیک شو وګدا تا کا زبر په لګاو او ان ور سره لګوا منتصرا تانی منتصرا تانی اوس عمده کا منتصر دی منتصرا لا منتصراتون دی د دنه جمع جوړول غواړم نو مکمل بلا ګول تا ختم کیو آت پور سره لګي آت منتصراتون ٹھیک شو نو دا مون سره د منتصرون مکمل گردان شو منتصرون منتصران منتصرون منتصراتون منتصراتان منتصراتون منتصرون منتصران منتصرون منتصراتون منتصراتان منتصراتون اوس دا متقبل دی د متقبل نه پورا گردان کو نو متقبل چې دا واحد مذکر ده متقبلون د دنه تسنیه جوړو عمده د واحد مذکر نه جوړیږي دا متقبل چې موږ سره کم دی متقبلون دی د دې لا تنوین به ختم کی او د لام سره به الف لګي او د دا نون زرنی به سره لګي متقبلانی متقبلانی متقبلون متقبلانی عمده کا متقبل دی متقبل دا متقبل چې دی عمده متقبل دی د سره ز واو ساکن او نون زبرنا لګو متقبلون ٹھیک شو د دې نه مؤنث جوړه د دې متقبل په اخره کې به ګول تاو لګي متقبل متقبلون دی دا تنوین دې ختم کا زبر په لګاو ګول تاو سره لګاو متقبلاتون شو عمده کا متقبلاتون چې د نه بز مؤنث تسنیه جوړو متقبلاتان دا ګول تا وګدتا کې او اني ور سره لګي عمده کا متقبلتان چې دا متقبلون متقبلتون نه ز تسنیه جوړول غواړم دا ګول تا به ختمه کی او متقبلاتون وګدتا ور سره لګي متقبلاتون متقبلون متقبلان متقبلون متقبلتون متقبلتان متقبلاتون دا موږ سره پورا د سامع مجتنب منتصر او د متقبل پورا گردانونه شو اوس دویم سوال راکړه د عالمون مجتنبتون تارکاتون او د مانعاتون معنی ولیکل دا عالمون چې دا جمع مذکر اسم فاعل دی جمع مذکر دا جمع مذکر دی دا واحد راځي عالم عالم معنی دا جاننے والا پیجندلو والا عالم جمع تسنیه راځي عالمانی او جمع راځي عالمون نو د دې معنی دا پیجندلو والا ټول سړی پیجندلو والا ډیر سړی پیجندلو والا ډیر سړی یا جاننے والے سب مرد اردو کې وی جاننے والے سب مرد نو اردو کې به معنی ولیکو دغه طالبان اکثر بیا اردو کې پرچا حل کوي نو جاننے والے سب مرد موږ په پښتو کې وایو پیجندلو والا ټول سړی یا پیجندون کی سړی پیجندون کی ټول سړی پیجندون کی ټول سړی نو موږ په اردو کې ولیکو جاننے والے سب مرد ٹھیک شو مونږ په پښتو کې وایو پیجندون کی ټول سړی پیجندون کی ټول سړی ٹھیک شو مجتنب پرهیزکون کې یو سړی مجتنبتون پرهیزکون کې یو ښځه نو دا واحد مؤنث دا واحد مؤنث اسم فاعل ٹھیک شو د دې معنی دا جاننے والی پرہیز کرنے والی ایک عورت پرہیز کرنے والی ایک عورت پرہیز کون کی یو ښځه مونږ وایو پرہیز کون کی
پرهیز کوونکی یوه ښځه. ٹھیک شو. تارکات ترکه یترکو معنا د پرېښودل. تارک اسم فاعل دی د ثلاثي مجردو نه. تارک پرېښودلو والا یو سړی او تارکتون پرېښودلو والا یوه ښځه او تارکتانې پرېښودلو والا دوه ښځې. تارکاتون پرېښودلو والا ډېرې ښځې. نو اردو کې به ورته موږ ولیکو یعنې دا جمع مؤنث صیغه ده. جمع مؤنث او د دې معنی ده छोड़ने वाली सब औरतें. छोड़ने वाली सब औरतें موږ په پښتو کې وایو پرېښودونکي ټولې ښځې. مانع معنا ده منع کوونکی او مانعانې منع کوونکي دوه سړي. اردو کې وایي روکنے والے دو مرد. روکنے والے دو مرد. ٹھیک شو. او پښتو کې موږ وایو منع کوونکي دوه سړي. نو دا موږ لا په د اسم فاعل په هغه کم تمرین مشق چې کوم راکړو سوالات په پای کې دوه سوالونه راکړو د سامعون مجتنبون منتصرون متقبلون پورا ګردانونه ولیکئ. او دویم سوال راکړو د عالمون مجتنبتون تارکاتون او د مانعانی معنا ولیکئ. نو دا زموږ سره دا دوه سوالونه حل شو. دې پس په ان شاء الله بل سوال حل کوو. راتلونکي درس پورې اجازه غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقيقة